इंसाफ का जो तरीका है एहतजाज का, वो कतई तौर के ऊपर भी वायलेंट नहीं है। हमारे एहतजाज में ख़वातीन आती हैं, बच्चे आते हैं, फैमिलीज़ आती हैं, और हम एक मिडिल क्लास की नुमाइंदगी करते हैं। हम एक गरीब जो आवाम है उसकी नुमाइंदगी करते हैं, लोअर मिडिल क्लास की नुमाइंदगी करते हैं, अपर मिडिल क्लास की नुमाइंदगी करते हैं। सैलरीड क्लास जो है वो हमारे साथ इस पार्टी का एक बैकबोन है। ये जो तमाम लोग हैं ये कतई तौर के ऊपर वायलेंट नहीं हैं, कतई तौर के ऊपर तशद्दुद पे यकीन नहीं रखते हैं। हमारी कोई ज़ैली तंजीम नहीं है, जैसे JUI की कोई लश्कर इस्लाम बनी हुई है, एक अंसारुल इस्लाम बनी हुई है, या जिस तरह के प्रोटेस्ट जो हैं वो TLP के लोगों ने किए थे, जिसमें उन्होंने पुलिस वालों को ही शहीद कर दिया, और बहुत सारे इस तरह के जो प्रोटेस्ट हैं जो हुए हैं। इस तरह से नून लीग के अपनी जो है उनकी गुंडागर्दी, जो गुल्लू भट्टों का एक पूरा उनका मजमा है वो उन्होंने किया। पीपल्स पार्टी वालों ने अपनी जो है अब फोर्सेस जो हैं वो बनाई हुई हैं। हमारी पार्टी का कोई इस किस्म का ना रिकॉर्ड है, ना ही हमारी कोई इस किस्म की वायलेंट जो है वो इसमें तंजीम है, ना ही हमारे एहतजाज में कभी कोई वायलेंस जो है वो हो सकता है। लिहाजा जो लॉन्ग मार्च का कॉन्सेप्ट है हमारा, वो एक इंतहाई पुरअमन एहतजाज का है। अब इस एहतजाज के अंदर जो लोगों की शिरकत है वो इंशाल्लाह लाखों में होगी। किसी और जमात के एहतजाज में, जलसों में लोग इस तरह से शामिल नहीं होते जिस तरह से तहरीक इंसाफ के जलसों में, तहरीक इंसाफ की एक्टिविटीज़ में शामिल होते हैं। अब इमरान खान, जैसा कि आपने देखा कि आज सरगोदा यूनिवर्सिटी में थे, इससे पहले गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में गए, वो एरिड यूनिवर्सिटी में गए, उसके बाद पेशावर में यूनिवर्सिटी में गए, और वो पूरे मुल्क में जो तलबा है उनको ख़ताब कर रहे हैं। और हम ये समझते हैं कि ये जो नौजवान हैं ये एक हरावल दस्ता होंगे हमारी तहरीक का भी और इंशाअल्लाह आने वाली हुकूमत का भी। लिहाजा हमारा जो डिपेंडेंस है, हमारा जो तमाम तर दारो मदार है, वो अपनी नौजवान नस्ल के ऊपर है। और इंशाअल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि लाखों लोग और लाखों नौजवान इस तहरीक में हिस्सा बनेंगे, और इंशाअल्लाह ये लॉन्ग मार्च जो है वो चंद दिनों में या हफ्ते में जो है वो अनाउंस हो जाएगा, और पूरी कौम जो है वो इस्लामाबाद की तरफ रमा दमा होगी। और तहरीक इंसाफ के कारकुनों से मैं कहना चाहता हूँ, वज़ीर आज़म, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान, चेयरमैन तहरीक इंसाफ का यह पैगाम है कि अपना बोरिया बिस्तर बांध लें और इंशाअल्लाह ताला एक बहुत बड़ी तहरीक के लिए आप कमर कस लें। अब यहाँ पे जो नुक्ता है वो ये है कि ये हुकूमत जिस तरीके से डरा धमका रही है, पिछले पूरे हफ्ते 25 मई से लेके अब तक के अगर आप वाक़यात देखें तो पाकिस्तान की तारीख़ में इतनी ज़्यादा इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ किसी और दौर में नहीं हुई जो इन 6 महीनों में की गई। किस तरीके से लोगों को अगवा किया गया है, उनको बरहना किया गया है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, चाहे वो शहबाज गिल जैसे नौजवान हों या आज़म सवाती जैसे बुज़ुर्ग हों, चाहे वो जमील फ़ारूकी हों या इमरान रियाज़ हों, चाहे वो कोई सहाफ़ी हो या पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हो, किसी का लिहाज नहीं किया गया। और ऐसा तशद्दुद, ऐसी हरकतें इससे पहले पाकिस्तान की तारीख़ में पाकिस्तान के किसी सियासी कारकुनों के साथ हुई नहीं है जो इन 6 माह में हमने जो देखा है। जिस किस्म की इस वक्त जो तहरीक इन्होंने शुरू की है, या हुकूमत ने जो तहरीक इंसाफ की हकीकी आज़ादी मुहिम का मुकाबले के लिए जो रास्ता अख्तियार किया है, इसमें जिस किस्म की वायलेशंस हुई हैं। अभी आप इस्लामाबाद में, जो इस्लामाबाद के रहने वाले हैं, वो देख सकते हैं, अभी हमने लॉन्ग मार्च की कॉल नहीं दी,
اور پورا اسلام آباد کنٹینر سے بھر دیا گیا ہے. ایک جگہ کے اوپر 3 کنٹینر جو ہیں وہ لگائے گئے ہیں. کل یا پرسوں ایک حادثہ ہوا، کنٹینر گاڑی کے اوپر گر گیا، 4 لوگ اس میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. یوں لگتا ہے کہ انسانی زندگیوں کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. یوں لگتا ہے کہ کسی کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، راستے بند ہو جائیں. یہاں پہ جج صاحبان بھی روزانہ ادھر سے گزرتے ہیں، ادھر سے باقی افسران بھی گزرتے ہیں. میں حیران ہوں کہ کسی نے یہ نوٹس ہی نہیں لیا کہ آپ رائٹ آف موومنٹ جو آرٹیکل 15 میں ایک بنیادی حق ہے ہر شہری کا، اس کو آپ کیسے اس طرح سے ہنڈر کر سکتے ہیں کہ حکومت خود ہی تمام راستے بند کر دے. تو اس وقت اگر آپ رانا ثناء اللہ کے بیانات دیکھتے ہیں، آپ اس حکومت کے بیانات دیکھتے ہیں، وہ کسی جمہوری حکومت کے وزراء کے بیانات نہیں ہیں. وہ یوں لگتا ہے کہ ایک فاشسٹ حکومت کے فاشسٹ وزراء گفتگو کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ کے پچھلے 4-5 دنوں کے ہی بیان اٹھا کے دیکھیں. ہم نے کہا ہے ان کو نیچے لٹا لیں اور چھتر ماریں. ہم نے کہا ہے ہم نے ڈرونز والے آنسو گیس جو ہیں وہ منگوا لیے ہیں. ہم نے جو ان کا وہ حشر کریں گے جو 25 مئی کو ہوا تھا وہ بھی یہ بھول جائیں گے. یہ بیانات کسی گلی کے بدماش کے تو ہو سکتے ہیں، ایک جمہوری ملک کا وزیر داخلہ اس قسم کے بیانات ایک جمہوری ریزسٹنس کے اوپر نہیں دیا کرتا. لیکن یوں لگتا ہے کہ اس حکومت نے اپنا ہر رشتہ ناتا جو جمہوریت سے ہے وہ ختم کر لیا ہے، اور اب یہ صرف ایک طاقت کے بل کے اوپر حکمران رہنا چاہتے ہیں. عوام نے فیصلہ سنا دیا. ووٹ آف نو کانفیڈنس سے لے کے اب تک 36 الیکشنز ہوئے، ان میں سے 26 جو ہے وہ پی ٹی آئی جیتی اور 2 نعروں کے اوپر جیتی. پہلا نعرہ ہمارا یہ تھا کہ خود مختار پاکستانی چاہتے ہیں، اور یہ کہ پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے. اور دوسرا مدعا ہمارا یہ تھا کہ جو موجودہ اسمبلیاں ہیں یہ اپنی نمائندہ حیثیت کھو چکی ہیں، لہٰذا نئے انتخابات کی طرف ہم نے جانا ہے. ایک بھی الیکشن ہم نے اس بات پہ نہیں لڑا کہ ہم اسمبلی میں واپس جا رہے ہیں، اور لوگوں نے اس نقطے کے اوپر، اس بیانیے کے اوپر، اس نیریٹو کے اوپر ہمیں ووٹ دیے ہیں کہ آپ نے اسمبلی میں واپس نہیں جانا، آپ نے نئے انتخابات کی طرف جانا. سو اب عوام نے جو عمران خان کا فیصلہ تھا اس کی توثیق کی ہے، اور تمام الیکشنز جو ہیں وہ ہم الحمدللہ جیتے ہیں. آج الیکشن کمشنر صبح یہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ آئین اجازت دیتا ہے کہ آپ اتنی سیٹوں پہ الیکشن لڑ لیں. آئین اصل میں آپ کو ان حرکتوں سے روکتا ہے الیکشن کمشنر صاحب جو آپ کر رہے ہیں اور مسلسل کر رہے ہیں، اور آپ آئین کے آرٹیکل 5 کی مسلسل وائلیشن کر رہے ہیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان ہر عہدے کی ایک اپنی عزت اور توقیر ہوتی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، خصوصاً چیف الیکشن کمشنر نے، جس طرح سے اپنے عہدے کا بیڑا غرق کیا ہے، جس طرح سے انہوں نے الیکشن کمیشن کا ستیہ ناش کیا ہے، پاکستان کی تاریخ میں اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن کا ادارہ متاثر نہیں ہوا جو اس وقت الیکشن کمشنر اور اس کے جو ممبران ہیں انہوں نے کیا ہے. سندھ کے ممبر ہیں وہ سندھ حکومت سے تنخواہ دے رہے ہیں. بلوچستان کے ممبر ہیں وہ کوالیفائی نہیں کرتے یہاں پہ بیٹھنے کے لیے. چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ ایسے ایکٹ کر رہا ہے جیسے وہ کوئی پی ڈی ایم کی الائنس کا حصہ ہے. کراچی کے الیکشن کہہ رہے ہیں، کراچی کی پولیس جو ہے اس کو لانگ مارچ روکنے کے لیے جو ہے ان کے پاس نفری ہے، کراچی میں بلدیاتی الیکشن کرانے کے لیے نفری نہیں ہے. کراچی کے جو فریال تالپور سے لے کے مراد علی شاہ سے لے کے ہر وزیر کے گھروں کے اوپر سے لے کے دفتروں تک جو ہے وہ سینکڑوں لوگ جو ہے کراچی پولیس کے دینے کے لیے نفری ہے، بلدیاتی الیکشن کرانے کے لیے نفری نہیں ہے. اور کراچی کے الیکشن جو ہیں وہ نہیں ہو سکتے، اسلام آباد کے الیکشن ہو سکتے ہیں. کرم جس کو 6 دن پہلے کہا گیا کہ الیکشن نہیں ہوں گے، 6 دن کے بعد وہاں پہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں. سو یہ الیکشن کمیشن جو ہے
اس کو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی بہت کچھ شرم کرنی چاہیے. بالکل ہی پردہ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے آپ لوگوں کا، اور اب تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں. جماعت اسلامی بھی آپ کے اوپر سخت تنقید کر رہی ہے. تمام جماعتیں جو اس حکومت کا حصہ نہیں ہیں اس وقت الیکشن کمیشن کے کردار کے اوپر جو ہے وہ شدید معترض ہیں. اور